خیبر پختونخوا حکومت کی پشاور میں جاری بس ریپڈ ٹرانسٹ پروجیکٹ کی جانب سے مشکلات بڑھتی ہی چلی جا رہی ہیں۔ ابتدا میں اس منصوبے کو 6 ماہ میں مکمل کرنے کا اعلان کیا گیا، تاہم تکنیکی وجوہات اور نقشے میں بار بار تبدیلی کے باعث یہ منصوبہ تاخیر کا شکار ہو گیا۔ منصوبے میں تاخیر کا تمام ملبہ وزیراعلیٰ کی صدارت اجلاس میں بی آر ٹی پروجیکٹ کے سی ای او پر ڈال دیا گیا، جس پر وزیراعلیٰ نے چیف ایگزیکٹو آفیسر الطاف اکبر کو فوری طور پر اپنے عہدے سے برطرف کر دیا۔ معاملہ یہاں نہیں رکا، بلکہ شدید دباؤ پڑنے پر پروجیکٹ کے چیئرمین اور ممبر بورڈ آف ڈائریکٹرز جاوید اقبال بھی اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ پروجیکٹ چیئرمین جاوید اقبال نے اپنا استعفیٰ وزیراعلیٰ کو ارسال کر دیا۔ جاوید اقبال کی جانب سے سیکٹری ٹرانسپورٹ کو ایک خط بھی بھیجا گیا، جس میں بی آر ٹی اجلاس میں فیصلوں میں رد بدل پر تنقید کی گئی۔ جاوید اقبال نے ناکافی فنڈز اور افرادی قوت کی کمی کو بھی منصوبے میں تاخیر کا سبب قرار دیا۔ دوسری جانب پروجیکٹ انتظامیہ اور حکومت کا اصرار ہے کہ وہ بی آر ٹی کا ریچ 1 15 مئی تک ہر صورت مکمل کر لیں گے۔ ابھی بھی پرابلم آ رہی ہیں، یہاں پر جو ہم نے اسٹیشن بنانے ہیں ان کے ساتھ تاریں گزری ہوئی ہیں، وہ ابھی تک انڈر گراؤنڈ نہیں ہوئی۔ اسی طرح ہماری کچھ پائلنگ بھی رکی ہوئی ہے، اسی وجہ سے کہ جب تک وہ لائنیں شفٹ نہیں ہوتی تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے اس ایریا میں۔ بی آر ٹی کے ریچ 1 پر تو کام تقریباً مکمل کر لیا گیا ہے، لیکن ریچ 2 پر واپڈا کی ہٹ درمی کے باعث کام بند پڑا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مسرت اللہ جان، دنیا نیوز، پشاور۔